ولكن لا تشعر. صدق الله مولانا العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بعد بلد بلد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب الله. اللهم رب العزة حمد صلاة بعد درود سلام بارگاہ مآب عزت مآب صدر کائنات شافع کائنات صدر بزم کائنات احمد مجتبی سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ بے کس پناہ دے اندر ہدیہ درود سلام پیش کرنے دے بعد حاضرین محتشم اج دا اپکی دا اجتماع سلسلہ عرس مبارک دعائے کہ رب العزت حضور کے بلا بابا جی یعقوب شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے درجات نو بلند فرمائے آپ دے صدقے نال عرس تے ہون والے دی بخشش فرمائے دکھ پریشانی دور فرمائے. مرتبہ دے آپ حضرات قبلہ احمد علی شاہ صاحب دا بیان کن سبات فرما رہے سو قبلہ شاہ صاحب اہل بیت اطہار آپ دا ذکر فرمانے سن تے میرا ذکر دے تے میں بھی اسے نو ہی اگے لے کے تنا اسے ہی حوالے نال مولانا مجید فرقان حمید دی آیت مقدسہ پڑھنے دا شرف حاصل کیتا. پروردگار نے ارشاد فرمایا: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات في سبيل الله اموات. خالق کائنات نے فرمایا فرمایا شہیدہ نو مردہ نہ آکھو بل احیاء ولیکن لا تشعرون. اللہ کریم نے فرمایا بلکہ وہ زندہ نہیں تو انو شعور نہیں شہید دی موت. اللہ کریم نے فرمایا شہید زندہ ہے وہ اپنے ہاں رب دے ہاں عزت بھی کھا رہے شہید دی موت ہے اودے واسطے موت نہیں شہید زندہ ہے. عرض کیتی یا رب العالمین کیویں زندہ ہے ساڈے سامنے شہید سر بھی جدا ہو گیا تن بھی جدا ہو گیا جنگ دے اندر سینہ بھی گولیاں نال چھپ ہو گیا ہل بھی نہیں رہا اٹھ بھی نہیں رہا. عرض کیتی یا رب العالمین جنازہ بھی پڑھ لیا قبر بھی بنا لئی دفن بھی کر دیتا تو شہید کیویں زندہ ہے شہید کیویں زندہ ہے. تو جڑی قرآن دی آیت سمجھ نہ آوے کہ حضور دے گھر والے کو چلے جاؤ اچھا تے بولا نا یار سبحان اللہ سبحان اللہ. عرض کی تھی یا رب العالمین کیویں زندہ ہے شہید تو میرا دل کرتا ہے ایندا ایندی تفسیر اس آیت دی تفسیر بھی حسین کو کروا کے لے آئی اچھا بولا یار سبحان اللہ سبحان اللہ. چلو میں دعا کرنا یا رب العالمین جڑا سب تو اچھی سبحان اللہ کہنا اپنی امی نال حج کر کے آؤں سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاتھ بھی چکنے نے ہاتھ بھی میں نہیں چکا رہا سیدزادے موجود نے اللہ نے فرمایا یوم نختمو علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم. خالق کائنات نے فرمایا قیامت والے دن یہ زبانہ بند ہو جان گیا تیرے ہاتھ بولن گے تے رب تیرے ہاتھ نو بہت پوچھے نا ہاتھ دس تیرے نال کی گناہ کردا رہے تے تیرا ہاتھ بول کے کہ یا رب العالمین بڑے گناہ کیتے نے لیکن میں تے نال رہ کے ویکھیا اے جدوں تیرے مخیت نال دریا میں اونچا ہو کے سبحان اللہ کہندا رہیا سبحان اللہ. ہاں جڑا ہاتھ نہیں چکدا سب پاسے ویکھو جڑا ہاتھ نہیں چکدا پھڑ کے چوکے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. یا اللہ جڑا سب تو اچھی بولے اپنی امی نال اج کر کے آوے اور جڑا سب تو اچھی بولے اپنے مرشد نال حاضر کر کے آوے اور جڑا بھی سب تو اچھی بولے یا رب العالمین اج رات نو گھر جا کے سوویں خواب وچ کملی والا آ جاوے اور جڑا سب تو اچھی بولے مولا تیرا کی جاندا اون تے حسین دی روح نو راضی فرما دے اور جڑا سب تو اچھی بولے مولا تیرا کی جاندا محفل وچ جاگدا حسین دی تے حسین دے نال دی زیارت نصیب فرما دے اور کام ایتھے کی رکھیا جائے اجڑے 15 منٹ گزار دے سوکھ نال تے گزاریاں جی جی
اللہ کریم نے فرمایا شہید زندہ ہے ارد کی یا رب العالمین کیویں زندہ ہے او ایک تفسیر حسین کو کروا کے لے کے آئیے خالق کائنات نے ارشاد فرمایا والا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اللہ کا قرآن بھی سچا دے اب ایک لوگ شہید بھی جیتے زندہ بھی جے اب ایک لوگ شہید بھی جیتے زندہ بھی جے وہاں حسین تیرے سفر تو سب کے جامع وہاں حسین تیرے میرے کو تقریباً 10 منٹ باقی نے میں انشاءاللہ ایک ہی شہادت سنان کر کے کیونکہ کربلا دا مہینہ ہے ایک ہی شہادت حسین دا ذکر نہ کریے تو حسین دی روح کی نہ راضی نہ ہو جاوے نا ان حادث صبر دا ذکر کر کے مولانا صاحب تشریف لے ہیں خوش آمدید کہنا کربلا دا میدان سج گیا تھے صبح تو لے کے شام تک میرا امام لاشیں چک کے لے آ رہے میرے امام نام میری دستار سر تے سجا رہے تھے پیچھے آواز آئی بابا میرے امام نے مڑ کے دیکھا کہ آواز تے ویکھیا کہ 18 سال دا پتر کھڑے انہوں جوان پتر عرب دا اتنا نوجوان ہے کہ عرب دے گھوڑے تے بیٹھ گیا تے رتاں زمین تے لگدی ہیں اتنا نوجوان پتر ہاتھ جوڑ کے ارد کردا بابا جی بیٹا ارد کردا لگا بابا کدی کچھ منگیا تے نہیں میرے امام نے سینے نال لگا کے فرمایا پترا تو 18 سال دے اندر کدی کچھ نہیں منگیا تے مطلب تیرے کائنات تیرے جوڑیاں تو وار دے کدی مانگ کے تے ویکھ تیرا بابا پوری دنیا تیرے جوڑیاں تو وار دے ہاتھ جوڑ کے ارد کی بابا کتنے چلے ہو فرمایا اتنے چلنا جتنے میرا عباس تر گیا ہے اپنی جانا وار دئیے پالیا تیری
ਪੁੱਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਾਵੇ ਚਾਹ ਤੇ ਪੁੱਫੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੀ ਆ ਚਾਹ ਤੇ ਪੁੱਫੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੀ ਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਆਣ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੇਰੇ ਤੇਰੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗੇ ਕੰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਪੁੱਫੀ ਦੇ ਕਦਮ ਪਕੜ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਪੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਕਦੀ ਕੁਝ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਪੁੱਤਰਾ ਤੂੰ ਕਦੀ ਕੁਝ ਮੰਗਿਆ ਨਹੀਂ ਪਰ ਅੱਜ ਵੀ ਮੰਗੀ ਲਾ ਅੱਜ ਰੋਟੀ ਲਾ ਮੰਗੀ ਤੇਰੀ ਪੁੱਫੀ ਕੋਲ ਰੋਟੀ ਕੋਈ ਲਈ ਅੱਜ ਪਾਣੀ ਨਾ ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਪੁੱਫੀ ਕੋਲ ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਲਈ ਜਾਣ ਮੰਗੇਗਾ ਆਦਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਪੁੱਫੀ ਆਵਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਾਣ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਪੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਲਿਆ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਾਲ ਕੇ ਜਵਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਨਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਆ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣ ਪੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰਾ ਤੈਨੂੰ ਨਾਨਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਦੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਆਣ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ 18 ਸਾਲ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਕਲੇਰੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੌੜ ਗਏ ਉਹ ਯਜ਼ੀਦੀ ਫੌਜ ਅੱਗੇ ਦੌੜ ਗਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੌੜ ਮੈਂ ਚੁੰਮ ਲਵਾਂ ਜ਼ੁਲਫ਼ ਜ਼ੰਜੀਰ
لو جمان لیے قبر انہیں اپنی جوانی لٹا دیتی والی اکبر تیری جوانی تو قربان جاما انہیں جوان علی اکبر کی انہیں اپنی جوانی لٹا دیتی محمد ناتے وجہ کسی اندر عشق کی احساسی عشق کے حوالے میں آخری شعر پیش کر کے سخی سلطان باہوں میں آپ کا والے عشق کے حوالے میں آخری شعر پیش کر کے دنیا والے نے بڑے تالے مارے اج بھی دنیا والے کہتے ہیں جی حسین لو چاہیے سی یزید دے ہاتھ بیعت کر لینا دودھ شراب چ کیویں پی سکتا دودھ شراب دے اندر کیویں پی سکتا ہے سخی سلطان باہوں نے فرمایا آپ نے فرمایا سورج بھی چک سونی چال جڑے باقی فکل اثر آنا ہو سر سجدے ہو نہ چکی ہے قابل باہو پاوے کافر کہنا ہزارا قتل حسین سے اصل میں مر گئی ایسی میں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد دعا کا رب العزت تھوڑی میں قادری قبول منظور فرمائے باقی دعائیں الحمدللہ